ایک ریاست کے بادشاہ نے یہ اعلان کروا دیا کہ کل صبح میرے محل کا مرکزی دروازہ کھولا جائے گا۔ تب جس شخص نے بھی محل میں جس چیز کو ہاتھ لگا دیا وہ چیز اس کی ہو جائے گی۔ اس اعلان کو سن کر سبھی لوگ آپس میں بات چیت کرنے لگے کہ میں تو سب سے قیمتی چیز کو ہاتھ لگاؤں گا۔ کچھ لوگ کہنے لگے میں تو سونے کو ہاتھ لگاؤں گا، کچھ لوگ چاندی کو اور کچھ لوگ قیمتی زیورات کو، کچھ لوگ گھوڑوں کو، کچھ لوگ ہاتھی، کچھ لوگ دودھ دینے والے جانوروں کو ہاتھ لگانے کی باتیں کرنے لگے۔ جب صبح محل کا مرکزی دروازہ کھلا اور سب لوگ اپنی اپنی من پسند چیزوں کے لیے دوڑے، سب کو اس بات کی جلدی تھی کہ پہلے میں اپنی من پسند چیز کو ہاتھ لگا دوں تاکہ وہ چیز ہمیشہ کے لیے میری ہو جائے۔ بادشاہ اپنی جگہ پر بیٹھا سب کو دیکھ رہا تھا اور اپنے آس پاس ہو رہی بھاگ دوڑ کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اسی وقت اسی بھیڑ میں سے ایک شخص بادشاہ کی طرف بڑھنے لگا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا بادشاہ کے پاس پہنچ کر اس نے بادشاہ کو چھو لیا۔ بادشاہ کو ہاتھ لگاتے ہی بادشاہ اسی کا ہو گیا اور بادشاہ کی ہر چیز بھی اسی کی ہو گئی۔ جس طرح بادشاہ نے ان لوگوں کو موقع دیا اور ان لوگوں نے غلطیاں کی، ٹھیک اسی طرح ساری دنیا کا مالک بھی ہم سب کو روز موقع دیتا ہے، لیکن افسوس ہم لوگ بھی ہر روز غلطیاں کرتے ہیں۔ ہم اللہ کو حاصل کرنے کے بجائے اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کی آرزو کرتے ہیں، لیکن کبھی بھی ہم لوگ اس بات پر غور نہیں کرتے کہ کیوں نہ دنیا کے بنانے والے مالک کو پا لیا جائے۔ اگر مالک ہمارا ہو گیا تو اس کی بنائی ہوئی ہر چیز بھی ہماری ہو جائے گی۔